मोइनुद्दीन तो रसूल पाक की याद है तेरी शान ख्वाजा ख्वाजगा तेरी शान ख्वाजा ख्वाजगा तेरी शान ख्वाजा ख्वाजगा तुझे बेकसों का ख्याल है तुझे बेकसों का ख्याल है तेरा नाम ख्वाजा मोइनुद्दीन तेरा नाम ख्वाजा मोइनुद्दीन तो रसूल पाक की याद है मेरा बिगड़ा वक्त संवार दो मेरा बिगड़ा वक्त संवार दो मेरे ख्वाजा मुझको नवाज दो मेरे ख्वाजा मुझको नवाज दो तेरी एक निगाह और हमारे दीगर मशाइख ने इज़ाम और उलमा इकराम की आप ज़ियारत फरमाएंगे जनाब हाफिज मोहम्मद मकसूद अकरम साहब जहां भी कहीं हो वो स्टेज पर तशरीफ लाने की जहमत फरमाए बड़ी नवाजिश होगी बड़ा करम होगा आ रहे हैं टहलते हुए दिखाई दे रहे हैं उनसे ये मेरी इंतहाई मुवद्दबाना गुजारिश है मुखलेसाना गुजारिश है कि वो जितने जल्दी हो सके जलसागाह में तशरीफ लाकर अपनी जगह ले लें अब स्टेज पर उलमाए इकराम का एक नूरानी काफिला आ चुका है हजरात आप उनकी ज़ियारत फरमा रहे हैं हम करीब इस जलसे की कार्रवाई बाज़ाब्ता तिलावत कलामुल्लाह से होने वाली है अब इस जलसे की कार्रवाई बाज़ाब्ता अल्लाह के कलाम से होने जा रही है जिसके लिए आपके सामने जनाब हाफिज मोहम्मद मकसूद अकरम साहब तशरीफ ला चुके हैं और वो माइक पर तशरीफ भाई साहब थोड़ा सा इन्फो कर दीजिएगा हल्का بسم الله الرحمن الرحيم لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة الشهادة هو الرحمن هو الله الذي لا إله إلا هو وہی رب ہے جس نے تجھ کو ہم تن کرم بنایا آقا ہمیں بھی مانگنے کو تیرا راستہ بتایا تجھے حمد ہے خدایا تجھے حمد ہے خدایا یہی بولے سدرہ والے چمنے جہاں کے تھالے سبھی چھان میں نے ڈالے
تیرے پائے کا نہ پایا، تجھے یک یک بنایا، تجھے حمد ہے خدایا، تجھے حمد ہے خدایا۔ دنیا کسی نے مانگی، عقبہ کسی نے مانگا، مشتاق دید ہو کر جلوہ کسی نے مانگا، عظمت کسی نے مانگی، شہرہ کسی نے مانگا، اولاد فاطمہ کا صدقہ کسی نے مانگا، میرے کریم سے کر قطرہ کسی نے مانگا، دریا بہا دیے ہیں، دربے بہا دیے ہیں۔ سب کو سمجھاتا ہوا مانے قرآن گیا، عام کرتا ہوا احسان پہ احسان گیا، چادر لطف و عطا جود و سخا مان گیا، نعمتیں بانٹتا جس سمت وزی شان گیا، ساتھ ہی منشی رحمت کا قلم دان گیا۔ آج لے ان کی پناہ، آج مدد مانگ ان سے، کل نہ مانیں گے قیامت میں اگر مان گیا۔ آئیے سب سے پہلے مقصود کائنات، وجہ تخلیق کائنات، جان کائنات، حبیب کائنات، شفیع کائنات، کیوں حق سے دروازہ میں ہی کھولوں؟ تب آقا نے ارشاد فرمایا، تب بھی سلام کر لیا کرو، اس لیے کہ جس مومن کے گھر میں کوئی نہیں ہوتا ہے، میں ہوتا ہوں۔ بولیے سبحان اللہ، کتنا بڑا آپ کو شرف حاصل ہو رہا ہے۔ جس کے گھر میں میرے نبی آئے جائیں، وہ گھر نہیں بلکہ جنت ہے۔ جنت کو اپنائے، میں سلام کرتا ہوں، محبتوں کے ساتھ جواب عنایت فرمائے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آئیے میرے آقا نبی آخر الزمان کونین کے دولہا حبیب کائنات ارشاد فرماتے ہیں، جب کوئی میرا امتی بغیر دل لگائے مجھ پر درود پاک پڑھتا ہے، تو فرشتے اس درود کو لا کر کے مجھ تک پہنچاتے ہیں۔ پھر میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں، جب کوئی میرا چاہنے والا، مجھ سے محبت کرنے والا، میرا عشاق دل لگا کر کے مجھ پر درود پاک پڑھتا ہے، تو اس کے درود کو میں خود اپنے کانوں سے سنتا بھی ہوں۔ اسے عقیدہ کو مضبوط کیجئے۔ سنیے، میرے آقا نے فرمایا، میری بیوی خدیجہ کیا اپنی آنکھوں سے اپنے اس بیٹے کو جنت میں ٹہلتا ہوا دیکھنا چاہتی ہو؟ عرض کرتی ہے، نہیں حضور، نہیں سرکار، نہیں، آپ کے کہے ہوئے پر مجھے بھروسہ ہے۔ آئے ہائے، دیکھیے امی خدیجہ کا عقیدہ، دیکھیے، فرماتی ہے، نہیں سرکار، نہیں، مجھے جتنا اپنی آنکھوں پر نہیں، اتنا آپ کی اس سے کہیں زیادہ آپ کی باتوں پر بھروسہ ہے۔ سبحان اللہ، اب پڑوسی ملک کے ایک شاعر ہیں، حفیظ تائی، وہ کہتے ہیں، خوشبو ہے دو عالم میں تیری اے گل چیدہ، کس منہ سے بیا ہو تیرے اوصاف حمیدہ، اے ہادی برحق تیری ہر بات ہے سچی، دیدہ سے بھی پڑھ کر ہے تیرے لب سے شنیدہ، ہر بات ہے سچی، دیدہ سے بھی بڑھ کر ہے تیرے لب سے شنیدہ۔ ہندوستان کا ایک شاعر کہتا ہے، سرکار دو عالم پہ جو قربان نہیں ہے، وہ لاکھ پڑھے کلمہ مسلمان نہیں ہے، جس دل میں نہیں عشق شہنشاہ مدینہ، مردہ ہے وہ دل اس میں کوئی جان نہیں ہے، جس دل میں نہیں عشق۔ سبحان اللہ، ماشاءاللہ، سرکار دو عالم پہ جو قربان نہیں ہے، وہ لاکھ پڑھے کلمہ مسلمان نہیں ہے، جس دل میں نہیں عشق شہنشاہ مدینہ، مردہ ہے وہ دل اس میں کوئی جان نہیں ہے، مردہ ہے وہ دل اس میں کوئی جان نہیں ہے۔ آپ بہت بڑے شہید کربلا، اس کے بچے کھیلتے ہیں، اس کے بچے کھیلتے ہیں تاج سلطانی کے ساتھ، اس کے بچے کھیلتے ہیں ماشاءاللہ۔ ارے بھائی ٹھیک ہے، کوئی بات نہیں، نیپالی ہے، چلیے کچھ دن کے بعد ہم بھی نیپالی ہو جائیں گے۔ آنا جانا لگا رہے گا، حضرت کی خانقاہ ایسی خانقاہ کہ میں خود ہی کھڑا رہتا ہوں بات بات کر کے، اور بڑے بڑے لوگ، چاہے امیر ہو، چاہے کبیر ہو، چاہے رئیس ہو، کوئی بھی ہو،
ہاتھ پاک کر کے کھڑا ہو جاتا ہے اور یہی کہتا ہے، جب سے تمہارے کوچے رحمت میں آ گئے محسوس ہو رہا ہے کہ جنت میں آ گئے، جب سے تمہارے کوچے رحمت میں آ گئے محسوس ہو رہا ہے کہ جنت میں آ گئے۔ آئیے دوستو، نعت پاک مصطفیٰ اس شاعر سے بات کریں جو عشق رسالت میں ڈوب کر کے نعت رسول پڑھنا اپنی زندگی کا مقصد حیات اور توشے آخرت سمجھتا ہے، جس پر فیضان مخدوم سمنا جاری وہ ساری ہے۔ جب وہ نبی کی نعت پڑھتا ہے تو تصور میں مدینے کو بسا لیتا ہے، جب وہ منقبت کے شعر پڑھتا ہے تو اسے ایسا محسوس ہوتا ہے بارگاہ مخدوم میں میں کھڑے ہو کر کے نعت اور منقبت کے شعر پڑھ رہا ہوں۔ ایسے شاعر کو، ایسے مداح رسول کو بلبل باغ مدینہ، گدائے کوچے مخدوم سمنا، شہنشاہ ترنم، عالی مرتبہ سید احسان علی صاحب اپنا نعت پوری کہتے ہیں۔ اگر آپ نے ابھی تک سنا نہیں ہے تو سننے کے لیے تیار ہو جائے، اگر دیکھا نہیں ہے تو دیکھنے کے لیے تیار ہو جائے، اس لیے وہ مائک پر تشریف لا رہے ہیں، مگر آپ نعرہ لگانے کے لیے کم سے کم تیار ہو جائے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، خاص العالم کانفرنس، میرے حضور کے بیٹے کہاں کہاں پہنچے۔ معزز حاضرین جلسہ، رونق اسٹیج، علماء اہل سنت اور میری پردہ نشین ماں اور بہنیں، خواتین حضرات، السلام علیکم۔ آئیے بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم میں نعتیہ کلام کے چند اشعار میں پیش کروں، اس سے پہلے ہم اور آپ مل کر حدیث درود پیش فرمائیں۔ پڑھیے، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ سیدنا مولانا محمد بارک وسلم، صلاتم و سلام علیک یا سیدی یا حبیبی یا نور اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ پڑھیے درود شریف، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ سیدنا مولانا محمد بارک وسلم، صلاتم و سلام علیک یا سیدی یا حبیبی یا نور اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ نعتیہ کلام کا ایک قطعہ حاضر کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں۔ کاش قسمت کے پھول کھل جائے، ہائے ہائے، سبحان اللہ، بڑا ایک کو بڑا دینا۔ کاش قسمت کے پھول کھل جائے، کاش قسمت کے پھول کھل جائے، اور دیارے نبی یہ دل جائے، اپنی پلکوں پہ ہم سجا لیں گے، اپنی پلکوں پہ ہم سجا لیں گے، تاکہ پائے رسول، تاکہ پائے رسول، تاکہ پائے رسول، تاکہ پائے
فتح کہ اب تو آنکھوں میں بس مدینہ ہے, اب تو آنکھوں میں بس مدینہ ہے, حسرتوں کا یہی خزینہ ہے, حسرتوں کا یہی خزینہ ہے. اور مشکو امبر لگا عشق شاہِ